अफसोसनाक और अंदोनाक वाकया गुल प्लाजा एम जिना रोड पर लगने वाली आग का। सीएम साहब ने स्ट्रिक्टली कह दिया है कि कोई भी हो, किसी की भी होता ही होगी, उस पर सख्त एक्शन लिया जाएगा। इसको एक मिसाली तौर पर पेश किया जाएगा इस हादसे। कब की जाएगी, क्योंकि वाकयात तो पहले भी हुए हैं, कई वाकयात हुए, ऐसी बहुत सारे मॉल्स, इमारतें, शॉपिंग सेंटर्स हैं जिनका कोई सेफ एग्जिट नहीं है। जब भी आप कोई बिल्डिंग या कोई प्लाजा बनाने चाहते हैं तो सबसे पहले आपको डिप्टी कमिश्नर से एनओसी फॉरवर्ड करानी पड़ती है, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल के पास करा के फिर आपको एनओसी जारी की जाती है। सलमान साहब, आपका अपना भी जो फैमिली बिजनेस है वो बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन से है। अब यहीं पे ये सवाल पैदा होता है कि क्या सलमान अब्दुल्ला मुराद ये करते हैं? जी बिल्कुल। आप तो डिप्टी मेयर हैं, आप जो चाहे कर रहे हैं। कानून सबके लिए बराबर है। डिप्टी मेयर बाद में, पहले मैं शहरी अपने इख्तियारात का न नाजायज फायदा उठाऊंगा न कानून को तोड़ूंगा। क्या रोकता है आपको कि आप दफ्तर से बाहर निकलें और आप इंस्पेक्शन करें, एहतिसाब करें, इवन सड़क पे खड़े होके आप किसी से पूछे कि ये क्या कर रहे हो? देखिए, जो मेरा डोमेन है जी, जो मेरे दायरा इख्तियार में है, मैं वो कर सकता हूँ। इंतजामिया की जिम्मेदारी नहीं बनती थी कि ये कबल अज़ वक्त ये तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए, यानी रास्तों को कुशादा करना, पार्किंग को भी वहाँ पे बेच दिया गया और वहाँ से मजीद दुकानें निकाल ली गई। वहाँ की इंतजामिया की भी जिम्मेदारी बनती है। फायर सेफ्टी के इक्विपमेंट होते हैं, शायद इतना बड़ा सानियन पेश ना आता। कभी लाइट हाउस, कभी बल्दिया टाउन, कभी बोल्टन मार्केट, और अब ये गुल प्लाजा का इंतहाई अंदोनाक अफसोसनाक सानहा। ध्यान तो कुछ नहीं होगा तो ऊपर तो पूछा जाएगा ना कि आपको मैंने मनसब पे बिठाया तो आपकी जिम्मेदारी क्या थी। तो अल्लाह का डर है, कानून पर इम्प्लीमेंट कराने के लिए हमें एक पेज पर होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। डेप्यूटी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। सबसे पहले तो आपसे बात करेंगे कराची में इंतहाई अफसोसनाक और अंदोनाक वाकया गुल प्लाजा एम जिना रोड पर लगने वाली आग का, जिसमें अब तक की इतलात ये हैं कि 3 हिस्से कम्प्लीटली मुनहदम हो चुके हैं और इमारत भी कमजोर हो गई है। मुझे सबसे पहले तो ये बताएं, जो बहुत बुनियादी सवाल है वो ये कि क्या वजह मालूम हो सकी है आग लगने की? देखिए, अभी तो जैसे ये वाकया पेश आया, गुल प्लाजा पे आग लगने की इतला मिली तो हमारी तरफ से, केएमसी की तरफ से फायर ब्रिगेड डायरेक्टर हुमायूं खान और वाटर बोर्ड इंतजामिया को अलर्ट कर दिया गया था। और जैसे ही हमारी टीमें वो पहुंची तो वहां पर लोगों का हुजूम था। उस हुजूम की वजह से 10 से 15 मिनट ऑपरेशन स्टार्ट करने में लेट हुई। उसके बाद वजीर दाखिला साहब ने पुलिस की मदद लेकर हमने कॉर्डन ऑफ किया, ट्रैफिक डाइवर्शन को चेंज किया। उसके बाद ये ऑपरेशन शुरू हुआ और इसमें 1200 दुकानें गुल प्लाजा 1985 में तामीर हुई है। इसकी जो SOPs है, बायलाज है, उस पर अब तो बात कमिश्नर कराची को वज़ीर आला सिंध ने ये इख्तियारात दे दी। कोई भी इदारा हो, कोई भी ओनर हो या मार्केट इंतजामिया, बेज़ाब्तियां सामने आ रही हैं। जिसकी भी जिम्मेदारी होगी उसको सख्त से सख्त सजा दी जाएगी, क्योंकि इंसानों की जाने गई हैं, जिनकी जाने गई हैं उनके लवाकिन को पता होगा। ऑन द स्पॉट में खुद वहाँ मौजूद था। जैसे ही हम पहुंचे तो एक वीडियो सामने आई है जिसमें आप मौजूद हैं और आपके ऐसे मंजर में इमारत गिर रही है। मेरे सामने ही वो इमारत गिरी है। जाहिर सी बात है, आपको पता है, वो एक वहाँ पे केमिकल परफ्यूम की गोदामें, कालीन की गोदामें थी और प्लास्टिक का सामान था, प्लास्टिक वगैरह सारा प्लास्टिक का सामान वो पड़ा हुआ था। और वहाँ पे फिल वक्त कुछ कहना मुनासिब नहीं है, मगर तहकीकात होगी। कुछ आदाद शुमार क्या कहते हैं, मुझे बताएं। अब तक के आदाद शुमार के मुताबिक कितनी शहादतें हुई हैं, कितने लोग जख्मी हैं, और स्पेशली जो सबसे ज्यादा परेशान कौन एक अमर है कि मिसिंग कितने हैं? जी देखिए, कल सारा दिन हम मौजूद रहे, फिर चीफ मिनिस्टर साहब आए शाम को और हमारी सारी इंतजामिया फील्ड पर मौजूद थे। 20 लोग जो जख्मी थे उनको फिलफॉर हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया। उसके बाद वहाँ से ट्रीटमेंट लेके खुद डिस्चार्ज होकर चले गए। 7 के करीब शहादतें हुई हैं। उसमें से एक जो है हमारा फायरमैन था, जिस दौरान ड्यूटी फुरकान शौकत, और उनको दौरान ड्यूटी शहादत हुई है और उन्होंने अपनी ड्यूटी के दौरान दूसरों की जिंदगी बचाने के लिए अपनी शहादत नसीब की है। तो इत्तलात के मुताबिक कल तक रात को हमें ये फिगर मिली है कि 60 के करीब लोग
ملبے کے اس مارکیٹ کے اندر قیامت کا منظر تھا. شاید سنتے ہوئے بھی اذیت ہو رہی ہے, کہتے ہوئے وہ سمجھ نہیں آ رہا. عمارت منہدم ہو گئی ہے, جلا ہوا ملبہ, پگھلا ہوا لوہا, اس میں پیاروں کی لاشیں. کب وہ ملبہ اٹھے گا, کیسے لاشیں ڈھونڈیں گے, نکالیں گے, بہت اذیت ناک ہے. یہ بات کرتے ہوئے تکلیف ہو رہی ہے. داخلی اور خارجی راستے بند تھے, وہ کیوں بند تھے, اور وہ سفوکیٹڈ کیوں تھے, یعنی بہت تنگ کیوں تھے؟ کل جب یہ ایکسیڈنٹ کے بعد جو کچھ تاجروں کے شہید ہوئے, میں ان کے جنازے پہ بھی گیا اور ان کے لواحقین سے تعزیت کرنے, ہمدردی کرنے گیا, تو وہاں پہ ایک فیملی ایسی تھی, 4 بھائیوں کی 4 دکانیں تھیں. 3 بھائی خیر اللہ سلامتی سے ان کی بچ گئے, اور ایک چھوٹا بھائی جو ہے ان کا شہید ہو گیا. اب ان کے جو بچے ہوئے بھائی عینی شاہدین ہیں, دکانوں میں وہ فیکٹری آگ کے اندر موجود تھے. انہوں نے جب مجھے یہ بتایا کہ رات کے 9 بجے جتنے بھی دروازے مین گل پلازا کے بند کر دیے جاتے. ٹھیک ہے. اور جو یہ تو خیر تمام ہی جتنے بھی شاپنگ پلازاز ہیں اس میں ہوتا ہے, مگر 10 میں سے 9 دروازے بند کر دیے, 4 میں سے 3 بند کر دیے, اور ایک 1200 دکانیں, ایک آگ لگی ہے, اور آپ 2nd اور 3rd فلور والوں کو اطلاع بھی نہیں ملی, اور وہ بیچارے آگ جب گراؤنڈ سے فرسٹ پر آئی تو فرسٹ بجلی کٹ تو بند ہوگی, پھر دھواں پھیل گیا, تو انہوں نے وہ بگدڑ میں اپنی جان بچائی. تو یہاں پہ کچھ نیگلیسی بھی ہوئی ہے, جن کی بھی ہوئی ہے. دیکھیں ہمارے اسٹیٹ فارورڈ ہے, اور اس پہ سی ایم صاحب نے اسٹرکٹلی کہہ دیا ہے کہ کوئی بھی ہو, چاہے سرکاری ادارہ ہو یا آنرشپ ہو یا وہ مارکیٹ انتظامیہ ہو, کسی کی بھی کوتاہی ہوگی اس پر سخت ایکشن لیا جائے گا. اس کو ایک مثالی طور پر پیش کیا جائے گا اس حادثے کو. یہ کب کی جائے گی, کیونکہ واقعات تو پہلے بھی ہوئے ہیں, کئی واقعات ہوئے ہیں. کہ پہلی واقعات میں آپ نے دیکھا نیپا میں مینول پر ابراہیم ننا بچہ اپنی ماں کے سامنے ملون میں جا کر آنکھوں کے سامنے اس زندہ چلے جاتے, تو اس پر بھی ایکشن ہوا نہیں. تو اس وقت پورے کراچی میں گٹر پر ڈھکن ہے, گٹر پہ ڈھکن ہے, دے رہے ہم. دیکھیں گٹر پر کوئی ڈیلی بیسس پر پچھلے سال 1 لاکھ کے قریب ہم نے رنگز کور ڈسٹریبیوٹ کیے چیئرمین یونین کونسل کے ریکوائرمنٹ پر, اور شہری جو کمپلین تو وہاں سے بات ویسے کہیں سے کہیں نکل گئی. لیکن کیا یہ مستقل حل ہے؟ ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ کوئی سائنٹیفک میکینزم, یعنی یہ سیمنٹ کا ڈھکن جو ویسے بھی ایک قبر نما وہ اٹھا ہوا ہوتا ہے اور اس پہ ایکسیڈنٹس بھی ہوتے ہیں, کوئی لوہے کا جو دیگر اور علاقوں میں بھی لگے ہوئے ہوتے ہیں, وہ آپ نے دیکھے, لوہے کا جو اندر فکس ہو جائے ایک دفعہ, کوئی نکال نہ سکے, کوئی چوری نہ کر سکے. اگر سیمنٹ کا بھی دینا ہے تو وہ بھی اندر فکس ہو جائے ایک دفعہ. جیسے یہ واقعہ پیش آیا ابراہیم معصوم بچے کا, اس کے بعد ایک وزیر اعلیٰ صاحب نے پورے کراچی میں سروے کرائی, ڈپٹی کمشنر کو یہ دیا کہ کورز جو ہیں ان میں, تو اس کے بعد ایک فرم سے کانٹیکٹ کیا گیا کہ فائبرز کے کور لگا دے, نہ ٹوٹے نہ چوری ہو. ٹھیک ہے. تو ایک ترکش کمپنی ہے, اس کو یہ کنسلٹنٹی کے لیے دیا ہوا ہے, تو اس پر بھی وہ انشاءاللہ یعنی ہو جائے گا انشاءاللہ. گٹر کے ڈھکن چرانے والے کتنے لوگ ہیں جن کی سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہے؟ کیا یہ اقدام قتل میں نہیں آتا کہ جب آپ گٹر کا ڈھکن ہٹا رہے ہیں, بچے کی ڈیتھ ہونی ہے, آپ یا حکومت نے یا انتظامیہ نے کتنوں کو پکڑا ہے اور ان کو قرار کی سزا دی ہے؟ کئی واقعات آپ کی نظر سے ایک گاڑی بھی گزری ہوگی کہ ایک ویڈیو سوشل میڈیا میں وائرل ہوا کہ وہ گاڑی کھڑی ہوئی اور مینول کور نکال کے اپنی گاڑی کی ڈگی میں ڈال کر لے جاتا ہے, اور اس کو گرفتار بھی کیا گیا, ایف آئی آر کی, پھر کورٹوں سے جا کے ضمانتیں ہو جاتی ہیں. تو ہمیں اس پر سخت قانون لاگو کرنا ہوگا ایسی چیزوں پر جو انسانی جانوں کے ساتھ کھیلتے ہیں. اور یہی آپ امپلیمنٹ اب اس واقعے کے بعد جو سانحہ ہوا ہے اس کے بعد بھی کریں گے. بہت سارے ریسٹورینٹس ایسے ہیں جو 3-3, 4-4 منزلہ ریسٹورینٹس ہیں, کوئی سیف ایگزٹ نہیں ہے. ایک فلور پہ اگر ایٹ اے ٹائم فیملی میں سے یعنی 100 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو 400 لوگ تو وہاں بھی موجود ہیں. کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو کیا اس کی سیڑھی سے یا لفٹ سے ایٹ اے ٹائم سینکڑوں لوگ نکل سکتے ہیں؟ ایسی بہت سارے مالز, عمارتیں, شاپنگ سینٹرز ہیں جن کا کوئی سیف ایگزٹ نہیں ہے. جی اس سلسلے میں سی ایم صاحب نے سندھ سیف ڈپارٹمنٹ کے ڈی جی کو یہ ہدایت دے دی ہے, اس پر بھی ایکشن لیا جائے گا. اور اس سلسلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب بھی آپ کوئی بلڈنگ یا کوئی پلازا بنانے چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو ڈپٹی کمشنر سے این او سی فارورڈ کرانی پڑتی ہے سندھ بلڈنگ کنٹرول کے پاس. پھر ان کے بائیلاز ہوتے ہیں, ان پر آپ کو فل کرا کے پھر آپ کو این او سی جاری کی جاتی ہے.
कंप्लीशन सर्टिफिकेट आपको जब तक नहीं मिलेगी जब तक आप जो रिक्वायरमेंट है 3 साल का टाइम पीरियड या 4 साल का टाइम पीरियड होता है कोई बिल्डिंग बनाने के लिए, उसका एनओसी में जो एनओसी आपको इजाजतनामा मिलता है काम स्टार्ट करने का, तो आप कंप्लीशन में अगर आपके पास ये चीजें नहीं होंगी आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता। सलमान साहब, आपका अपना भी जो फैमिली बिजनेस है वो बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन से है, कितने ऐसे इदारे या एजेंसीज हैं यानी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी या केडीए या सिविल डिफेंस वगैरह के जिनसे एनओसी और सर्टिफिकेट्स लेने होते हैं? इसमें सबसे पहले डिप्टी कमिश्नर साहब के पास आपकी फाइल, आपके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाते हैं कि ये प्लॉट, ये जमीन क्लियर है, ठीक है। वो एनओसी देने के बाद आपको भेज देते हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल के पास, फिर वो अपने डॉक्यूमेंट्स देते हैं, एनओसियां देते हैं कि इलेक्ट्रिक, सुई साउदर्न, मुख्तलिफ जो रिक्वायरमेंट होती है एक एनओसी के लिए, उनसे उन डिपार्टमेंटों से एनओसी जमा करानी पड़ती है। उसके बाद फिर आपको एनओसी दी जाती है, ये मराइल कंप्लीट होने के बाद ये एनओसी दी जाती है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्लियर है, दूसरे डिपार्टमेंट आपको एनओसियां देती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद सिंध बिल्डिंग कंट्रोल के जो बाइलाज है उसको फिलअप करना होता है, फिर आप पूरा उतरते फिर आपको परमिशन सिंध बिल्डिंग कंट्रोल की जानिब से मिलता है, ठीक है। फिर आपको 3 या 4 साल का टाइम पीरियड दिया जाता है और कि आपको मैं इस बिल्डिंग को 3-4 साल में बनाऊंगा, जो आपका शेड्यूल है, ठीक है, पेमेंट ऑफ शेड्यूल के ऊपर या जो उनकी बिल्डर सी होती। उसके बाद अगर कंप्लीट कर देते हैं आप प्रोजेक्ट को 4 साल के अंदर, तो उस कंप्लीशन से पहले कंप्लीट आपने कर दिए तो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल की जानिब से उनके इंस्पेक्टर डायरेक्टर आकर जो एनओसी आपको दी गई है उसको चेक करते। यानी ये बात करें मच बिफोर द ग्राउंड ब्रेकिंग, यानी ग्राउंड ब्रेकिंग से लेके ग्रे स्ट्रक्चर तक की बात करें, ग्रे स्ट्रक्चर तक। अच्छा, अब यहीं पे ये सवाल पैदा होता है कि क्या सलमान अब्दुल्ला मुराद ये करते हैं? जी बिल्कुल। आप तो डिप्टी मेयर हैं, आप जो चाहे कर रहे हैं, कानून सबके लिए बराबर। मैं एक एज ए डिप्टी मेयर, बाद में पहले एक मैं शहरी जो बाइलाज मुझे इजाजत देते मैं उसी पर ही काम करूंगा, उससे ज्यादा अपने इख्तियारात का न नाजायज फायदा उठाऊंगा न कानून को अपने तोड़ूंगा। ठीक, तो खुदारा उसको इम्प्लीमेंट भी तो करवा दें। देखिए अब क्या रोकता है आपको कि आप दफ्तर से बाहर निकलें और आप इंस्पेक्शन करें, एहतिसाब करें, इवन सड़क पे खड़े होके आप किसी से पूछे कि ये क्या कर रहे हो? देखिए जो मेरा डोमेन है जी, जो मेरे दायरा इख्तियार में है मैं वो कर सकता हूँ। जो मैंने हलफ लिया है, जो 2023 का लोकल गवर्नमेंट का एक्ट है, उस दायरा इख्तियार में जो चीजें मैं कर सकता हूँ उसको मैं इंशाल्लाह इम्प्लीमेंट करके आपको दिखाऊंगा। कराची पूरा आपके दायरा इख्तियार में है? कराची पूरा तो नहीं है, जितना डोमेन है केएमसी का। अच्छा, वो कितना है? 38 पॉइंट समथिंग। ओके, क्या हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में वो 38 पॉइंट समथिंग % ऑफ कराची में ये जो सिविल डिफेंस के मामलात हैं, इवन फायर ब्रिगेड तो बाद में पहुंचे, उससे पहले आग लगने से बचने के इंतजाम भी होने चाहिए, वो भी नहीं है? देखिए इदारे तो कहते हम एज ए शहरी हमें खुद इन चीजों पर इम्प्लीमेंट कराना भी चाहिए, करना भी चाहिए। अगर नहीं है तो हमें इदारों पर कंप्लेंट्स करानी चाहिए ना। एक शहरी अगर किसी फ्लैट में रहता है, अगर वहाँ फायर सेफ्टी के सामान मसलन फायर बुझाने के लिए कोई इक्विपमेंट नहीं है तो एक शहरी कंप्लेन कर सकता है इदारे को। अगर इदारा इम्प्लीमेंट नहीं करे, उनके पास ये जवाब तो है ना कि भाई हमने कंप्लेन की है, आपने रिस्पॉन्स नहीं दिया। जितनी जिम्मेदारी इदारों की भी बनती है उतनी एज ए शहरी हम पर भी बनती है, तो हम उसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए अपनी रुजू करें। ये सोशल मीडिया पर एक सवाल किया जा रहा है गुज़श्ता 2 दिनों में कि ये जो अब खुद इंतजामिया है, गुल प्लाजा ट्रेडर्स एसोसिएशन या फिर उनके सदर, गो के उन पर बहुत सख्त वक्त है इस वक्त। उनका अरबों रुपए का माल गया, दुकानें गई, पूरी इमारत मुनदिम हो गई। आगे रमजान आने वाला था, उसकी तैयारी थी, उसके लिए तैयारी की हुई थी कि पहले से ही माल गोदाम में रखा हुआ था। जाने भी चली गई, दुकानदार भी चले गए, लेकिन क्या ये इंतजामिया की जिम्मेदारी नहीं बनती थी कि ये कबल अज़ वक्त ये तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए, यानी रास्तों को कुशादा करना, वहां पे तारों का एक जाल था पूरा बिछा हुआ, और आपको पता है कि किस तरह के मामलात होते हैं। एसोसिएशन वाले सुना है पार्किंग को भी वहां पे बेच दिया गया और वहां से मजीद दुकानें निकाल ली गई। तो अगर इस तरह आप और मैं चलते हैं, सिर्फ हम दोनों चलते हैं और जाके खामोशी से भी विजिट करें, तो ऐसे बहुत सारे और मॉल्स भी निकलेंगे, प्लाजे भी निकलेंगे जहां पे इस तरह के कब्जे भी किए हुए होंगे और बेकायदगियां भी मिलेंगी हमें।
دیکھیں یہ واقعہ بہت افسوسناک قیامت کا منظر پیش کر رہا تھا، جہاں آن دا اسپاٹ موجود تھے، آپ بھی تھے، میں بھی تھا وہاں پر. تو آپ نے دیکھا ہوا جن کے پیارے گئے تو کس طرح کرب میں انہوں نے اپنی زندگی دن گزارے کہ ہمارے پیارے ہمارے سامنے آئے، اگر شہید ہوئے تو ہم دیکھ سکیں، دفنا سکیں ان کو. مگر یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ اداروں کے ساتھ وہاں کی انتظامیہ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ جو سیفٹی چیزیں ہیں یا نہیں ہیں ان کو کرنی چاہیے تھی. اگر نہیں کی ہیں تو ان کو کرنی چاہیے تھی. اگر اس حادثے سے بچنے کے لیے فائر سیفٹی کے ایکوپمنٹ ہوتے شاید اتنا بڑا سانیہ پیش نہ آتا. سی ایم صاحب نے ایک بیان دیا کہ ہم اگر کچھ کرنا بھی چاہیں تو پھر ہی ایسوسیشنز اور بزنس کمیونٹی ایک جتھے کی صورت میں ہمارے سامنے آ جاتے ہیں. تو آج سے کیوں نہیں؟ اب آج تو موقع ہے، اب آج انتظامیہ اور سندھ حکومت کے پاس موقع ہے. دیکھیں اس سلسلے میں آج میٹنگ ہوئی ہے، تمام ایسوسیشن کو بھی بلایا ہے سی ایم صاحب نے، اور کل ہی اسٹرکٹلی انہوں نے آن دا اسپاٹ یہ کہا ہے کہ ہم ایکشن لیں گے. تو آپ لوگ ظاہر سی بات ہے، اب دیکھیں لوگ گورنمنٹ کوئی بھی اقدام اٹھاتی ہے تو اس کے پیچھے پھر سے سیاسی مقاصد بھی آ جاتے، پوائنٹ اسکورنگ کا بھی معاملہ. ایک اس دفعہ ہمیں تمام اسٹیک ہولڈروں کو یہ تیار کرنا پڑے گا کہ قانون پر امپلیمنٹ کرانے کے لیے ہمیں ایک پیج پر ہونا چاہیے، چاہے کوئی بھی ہو، میرے بھی ہو، مجھ سے شروع کرے. ایک ہونا پڑے گا تبھی جا کر یہ مسئلے حل ہوں گے. آج سی ایم صاحب نے تمام تاجر تنظیموں کو بلا کر ان کے ساتھ میٹنگیں بھی کی ہیں، ان کو ہدایت بھی سختی سے بتا بھی دیا، اور ان لواحقین کے لیے جو شہید ہوئے ان کے لواحقین کے لیے 1-1 کروڑ روپے کا اعلان بھی کیا، اور دوبارہ اس بلڈنگ کو بھی تیار کر کے مارکیٹ کو تیار کر کے دیں گے. کبھی لائٹ ہاؤس، کبھی بلدیہ ٹاؤن، کبھی بولٹن مارکیٹ، اور اب یہ گل پلازا کا انتہائی اندھوناک افسوسناک سانحہ. سلمان عبداللہ مراد وہ ہیں کہ جو عوامی آدمی ہیں، باہر آپ سے لوگ ملتے ہیں، پوچھیں گے نہیں آپ سے پکڑ کے کہیں گے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. آپ کتنا زیادہ اب آپ کے لیے مینڈیٹری ہو گیا ہے یا ہو جائے گا؟ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس منصب پہ ہمیں بٹایا ہے، کراچی کی عوام نے بٹایا. ایک عدالت تو اوپر بھی ہے نا، ہمیں اوپر تو جو ایان تو کچھ نہیں ہوگا تو اوپر تو پوچھا جائے گا نا کہ آپ کو میں نے منصب پہ بٹایا تو آپ کی ذمہ داری کیا تھی. تو اللہ کا ڈر ہے، اور اللہ کا ڈر ہے، اور اپنی جو منصب مجھے دیا گیا ہے تو یہ امانت ہے کراچی کی عوام کی. پارٹی کی عدالت نے مجھ پر اعتماد کر کے یہ دیا ہے، تو میں اپنی ذمہ داری سمجھ کر، مجھ پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ میں عوام کے مسائل کو سنوں اور ان کو سالو کرنے کی کوشش کروں. اور الحمدللہ جتنا میرا استحقاق ہے، اب میرے آفس میں نہ کسی کو پرچی لینے کی ضرورت ہے. لیکن کراچی والے کیا یہ اب تسلی رکھیں کہ سلمان عبداللہ مراد یا مرتضی وہاب ہماری مالکی کریں گے؟ ضرور کریں گے، کیوں نہیں کریں گے. دیکھیں ہمیں کراچی والوں نے اس منصب پہ بٹایا نا، کراچی کی عوام نے بٹایا، تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی مالکی کریں، ان کے مسائل کو حل کریں اور حل کرنے کی کوشش کریں. دوسرے جو ہمارے سیاسی دوست ہیں، اسٹیک ہولڈر ہیں، ان کو بھی کراچی کی عوام نے اس منصب پہ بٹایا ہے. کوئی ٹاؤن چیئرمین کسی پارٹی کا ہے، کوئی منسٹر وفاق میں کسی پارٹی کا ہے. تو ہم سب کو کراچی کی ایشوز میں ایک آواز ہونی چاہیے. آئیں مل کر، میں ان کو دعوت دیتا ہوں، ہر میڈیا ٹاک میں میں نے انہیں دعوت دی، آئیں مل کر کراچی کی لیے ایک آواز ہے. آپ کے پاس اگر اچھے سجیشن ہے تو آپ ہمیں دیں، امپلیمنٹ کرائیں گے. آپ کے پاس اگر اچھے سجیشن ہے، مل کر ایک ہو کر اس کراچی کی آواز بنے تو میں سمجھتا ہوں کہ کراچی بہت بہتر ہو جائے گا. اور کراچی پاکستان کا معاشی ہب ہے، انٹرنیشنل سٹی ہے، دنیا کی نظریں اس پر ہیں، تو ہمیں ایک ہونا پڑے گا. بہت شکریہ. سلمان عبداللہ مراد ڈیپٹی میئر کراچی ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جس طرح انہوں نے فرمایا کہ دنیا کی نظریں کراچی پر ہیں اور کراچی والوں کی نظریں سندھ حکومت پر، میئر کراچی اور ڈیپٹی میئر کراچی پر ہیں کہ یہ جو اقدامات اٹھائیں گے اس سے کراچی والوں کے لیے خیر، امن اور بہتری ہوگی. انتہائی اندھوناک افسوسناک واقعہ جو نہ صرف آنکھیں رلا رہا ہے بلکہ دل رو رہا ہے کہ اب تک تقریباً 70 سے زائد افراد مسنگ ہیں، جن کے پیارے تڑپ رہے ہیں. جو 14 افراد شہید ہو گئے ان کے بارے میں پتہ لگ گیا کہ شہادت ہو گئی ہے، تو آج رو رہے ہیں، کل کو شاید صبر آ جائے. لیکن جو نہیں ملے ان کے بارے میں کچھ نہیں پتا، بہت زیادہ اذیتناک ہے. اس کے علاوہ 22 ایسے افراد ہیں جو شدید زخمی ہیں اور وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں. لیکن اس تمام تر سانحے اور نقصان کے بعد اس میں ابھی تک کا اربوں خربوں کا جو نقصان ہوا اس کے بارے میں تو کوئی گنتی کی ہی نہیں جا رہی. یہ اربوں روپے کا سامان کی بات ہو رہی ہے،
وہ خود عمارت، اس کا انفراسٹرکچر، اس کی اپنی ویلیو، 1200 سے زائد دکانیں، گودام، ان کی ویلیو کی تو بات ہی نہیں ہو رہی ہے. اور یہ سب سندھ گورنمنٹ نے اور سی ایم سندھ نے کہا ہے کہ یہ کمپنسیٹ ہم کریں گے، لیکن آئندہ ایسے واقعات نہ ہوں، اس کے لیے اب ہمیں کور بستہ ہونا پڑے گا. اب اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اپنا فیڈ بیک اپنے کامنٹس سیکشن میں ہمیں ضرور دیجیے گا. اللہ نے کے بعد